अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक और हिट स्टोरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शमशाद मांगट। नाजरीन, इस स्टोरी में हम बात करेंगे डॉक्टरों और नर्सेज के साथ जो जुल्म रवा रखा जा रहा है हुकूमत की तरफ से। कोरोना के जो क्राइसिस आया उसमें जो डॉक्टरों के लिए मराद का ऐलान किया गया, नर्सेज के मराद का ऐलान किया गया, लेकिन उनको बरवक़्त ना तो वो मराद दी जा सकी बल्कि वो एक लॉलीपॉप ही था। इसके अलावा वफाकी दारुल हुकूमत में जो डॉक्टरों और नर्सों की शार्टेज है उस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा जो डॉक्टरों की तनख्वाह है यहाँ पे वफाकी दारुल हुकूमत में और पंजाब में, उस इशू के हवाले से भी बात करेंगे। इस हवाले से मेरे साथ बात करने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब काजी ज़ियाद साहब। काजी ज़ियाद साहब सेहत के उमूर के हवाले से काफ़ी माने जाने वाले एक रिपोर्टर हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। हालांकि सेहत के हवाले से इनका अपना काफ़ी हाथ तंग है, बीमार भी रहे हैं, अब माशाल्लाह काफ़ी सेहतयाब हो गए हैं। लेकिन इनसे हम बात करेंगे जो कोरोना का जो बहरान आया उस पर हुकूमत की तरफ से ये ऐलान किया गया था कि डॉक्टरों को और नर्सों को 4 इजाफी तनख्वाहें दी जाएंगी। वो अभी तक तो नहीं दी गई। इसकी बुनियादी वजह क्या है, कौन सा माफिया इसको रोके बैठा है? जी ज़ियाद काजी साहब, इस पे कौन है, इस बुनियादी मसले की जड़ कौन है? शुक्रिया मांगट साहब, ये बड़े अहम इशू पे आज आपने जो अपने प्रोग्राम का आगाज़ किया है। इसमें सर जो बेसिक हुआ है ना, बेसिक रोले अटकाए गए हैं, वो डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा की नाअहली थी। उन्होंने आके जो मुस्तकिल ईडीज़ थे उनको हटा के लुक आफ्टर चार्ज दिए, जो इस्लामाबाद के सबसे बड़े हॉस्पिटल पिम्स, फिर पॉली क्लिनिक और नेरम। मुस्तकिल ईडी ना होने की वजह से जो लुक आफ्टर चार्ज पे बैठे ईडीज़ थे उन्होंने डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ का जो केस था वो उस तरह नहीं लड़ पाए कोरोना के मामले पे। इनको 4 तनख्वाहें मिलनी थी, जिसका वज़ीर आज़म ने ऐलान किया था कि फ्रंट लाइन पे जो डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है, इनको मिलेंगी। वो जाके मिनिस्ट्री के लोगों को, इंतज़ामिया जो हॉस्पिटल इंतज़ामिया है उनको और चंद एक डॉक्टर्स और नर्सेस को मिल गई। इस पे सर जो मेरी इतलात है, कुछ नर्सेस गई है पिम्स की यूनियन की, जो लुक आफ्टर चार्ज देख रहे हैं अपना ईडी साहब के पास, उन्होंने बाकायदा उनको जाके गालियां दी है बकौल उनके, यानी झाड़ के निकाल दिया है और उनकी कोई बात नहीं सुनी और बल्कि डिसर्ट होके वो उनके दफ्तर से निकले। लेकिन ज़ियाद काजी साहब, प्राइम मिनिस्टर ने तो ऐलान किया, पैसे दिए, जो फ्रंट लाइन पे डॉक्टर और नर्सें जो हैं कोरोना के खिलाफ लड़ रहे थे, और कितने डॉक्टर तो उनके मवात भी कोरोना की वजह से, वो पैसे गए कहाँ अगर उनको नहीं दिए गए? सर वो मिनिस्ट्री, इंतज़ामिया, अपना हॉस्पिटल्स के इंतज़ामिया ने आपस में बंदर बांट करके उनको वो लिस्टें बन गई और उन्हीं में बंदर बांट हो गई सारी, जो जितनी पैसे थे। जो फ्रंट लाइन में लड़ने वाले डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ थे, जिनकी आपने ख़ुद सुना होगा, वो चीख के कह रहे थे कि हमारे पास जो किट है पीपीज़ की वो नहीं है। बहुत से डॉक्टर्स को कोरोना हो गया, नर्सेस को हो गया, वो सफ़र हो गए, ड्यूटी के दौरान सफ़र हो गए, लेकिन उनकी कोई इस हवाले से कि उनको जो तनख्वाह मिलनी थी, उनका हक था, वो नहीं दिया गया। इसमें सर मैं कोट कर रहा हूँ कि जो पिम्स में है डॉक्टर सैयद मुनीब अली असिस्टेंट प्रोफेसर है सर, ये आईसीयू में, और मतलब 7 दिनों में 24 आवर्स ये ड्यूटी पे रहे, इनकी टीम रही, इनको अलाउंस नहीं दिया गया, इनकी टीम को भी नहीं दिया गया जिन्होंने आईसीयू में ड्यूटी की, और कोरोना जब पीक पे थी तो आईसीयू में सबसे ज़्यादा पेशेंट एडमिट थे सर। तो ज़ियाद काजी साहब, फिर ये बात दुरुस्त है कि वज़ीर आज़म की नीयत तो ठीक है, लेकिन उसके नीचे आवाज़ बिगड़ा हुआ है कि उन्होंने एक बेहतरीन ऐलान किया लेकिन उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया, जिसकी वजह से अब लोगों को शिकायत का मौका मिलेगा। फिर लोग ये प्रोपेगेंडा करेंगे कि इमरान खान की हुकूमत में भी पुराने पाकिस्तान वाले काम हो रहे हैं। क्या आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं? सर बिल्कुल, मैं इससे इत्तेफाक इस वजह से कर रहा हूँ कि खान साहब की एक गलती है कि उन्होंने आके ये अभी तीसरा हेल्थ मिनिस्टर लगा लिया है फेडरल में, और ज़फ़र मिर्ज़ा साहब ने जो तजर्बात किए, जो एक्सपीरियंस
انہوں نے اپلائی کی ان اداروں میں، اس سے انتہائی مایوسی ہے اس وقت ڈاکٹرز کو، نرسز کو اور پیرا میڈیکل سٹاف کو۔ انہوں نے جو کام کیا، ظفر مرزا صاحب نے سب سے پہلے جو انہوں نے لک آفٹر چارج پہ جو ای ڈیز لگائے، اب ظاہر ہے وہ اس طرح سے ہاسپٹل کا کیس نہیں لگ سکتے۔ اس میں سر جو وائلیشن ہے سب سے بڑی کہ آپ کلینیشین کو نہیں لگا سکتے، لیکن اس وقت سب سے بڑے ہاسپٹل۔ اچھا زیاد قاضی صاحب، مجھے یہ بھی بتائیے کہ پنجاب میں جو ڈاکٹروں کی تنخواہ ہے وہ ماشاءاللہ کافی زیادہ ہے، اور اس کے لیے کروڑوں روپے اسلام آباد کے لیے رکھا گیا تھا کہ اسلام آباد کے ڈاکٹروں کی اور پنجاب کے ڈاکٹروں کی تنخواہ برابر کر دی جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے، اور وہ پیسے واپس قومی خزانے میں چلے گئے؟ سر اس میں یہ تھا کہ وائی ڈی اے جو ان کی میٹنگ ہوئی تھی ظفر مرزا صاحب کے ساتھ، اور کافی احتجاج اسٹرائک ہوئے تھے اس بات پہ کہ جو مطلب صوبائی گورنمنٹ ہے وہ 1,10,000 کے قریب تنخواہ دے رہے اپنے ایم اوز کو، اور فیڈرل میں 70,000 ایم اوز کو دیے جا رہے لگ بھگ۔ اس پہ 784 ملین روپے جو ہے وہ منظور کیے گئے اس وقت کہ ہم یہ تنخواہیں جو ہے پنجاب کے برابر کریں گے، لیکن بدقسمتی سے وہ پیسے جو ہے وہ واپس ہو گئے، ان کو استعمال نہیں کیا گیا۔ اور امپلیمنٹ کس نے نہیں کیا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ سر ہیلتھ منسٹری نے اس پہ کوئی امپلیمنٹ نہیں کیا۔ ظفر مرزا صاحب نے اس وقت صرف میٹنگیں کی، اور ہیلتھ منسٹری نے اچھا زیاد قاضی صاحب، اسلام آباد کے جو ہاسپٹل ہیں، دو ہی بڑے ہاسپٹل ہیں، پیمز اور پولی کلینک، دونوں میں ڈاکٹر کی بھی شارٹیج ہے، نرسز بھی بہت کم ہیں۔ یہاں پہ متعدد بار اشتہار بھی چھپے کہ نرسز کی بھرتی ہو رہی ہے، دوسرے سٹاف کی بھرتی ہو رہی ہے، پھر روک دیے گئے۔ اس کی کیا وجہ ہے کہ جب کہ پرائم منسٹر بھی جانتے ہیں، ان کی کابینہ بھی جانتی ہے، دوسرے لوگ جو کرتا دھرتا ہیں اسلام آباد کے وہ بھی جانتے ہیں کہ یہ دو ہاسپٹل جو ہیں وہ ضروریات کو پورا نہیں کر پا رہے، اور یہاں پہ جو طبی عملہ ہے اس کی بھی بہت قلت ہے؟ تو کتنی قلت ہے پیمز میں، کتنی قلت ہے پولی کلینک میں، اور اس میں کون رکاوٹ ہے کہ مزید بھرتیاں کون نہیں ہونے دے رہا؟ سر اس میں یہ ہے کہ ڈاکٹرز کی جو ہے اس وقت جو پیمز میں سب سے زیادہ تقریباً 200 ڈاکٹرز کی کمی کا سامنا ہے۔ اس طرح پولی کلینک میں، پیمز میں جو ہے نرسز کے سٹاف کی تقریباً 450 کی ضرورت ہے۔ 200 تو ابھی انہوں نے جو کرونا کرائسس شروع ہوا تو اس میں فوراً 200 کی تعیناتی کر دی، لیکن اس وقت بھی ایک نرس پہ کم از کم 10 سے 15 مریض کا بوجھ آ رہا ہے۔ حکومت جو ہے اس حوالے سے مسلسل لیتولال سے اور نرسز کتنی شارٹیج ہے؟ سر نرسز تقریباً 450 سے 500 کی شارٹیج ہے جو اور ضرورت ہے۔ یہ بھی دیکھنے میں ہے کتنی نرسز اپنی پروموشن کے انتظار میں ہیں، ان کی پروموشن نہیں ہو پا رہی، وہ بھی فائل منسٹری میں دبی پڑی ہے۔ یہ کون سا مافیا ہے؟ ان کو کیا ان کا کیا خرچہ اس پہ آتا ہے، یا ان کو کیا تکلیف ہے کہ اگر ایک خاتون جو مریضوں کی اتنی خدمت کرتی ہے، اور بیرون ملک تو نرسوں کو مسیحائی کا درجہ دیا جاتا ہے، ہمارے ہاں ان کے ساتھ ظلم روا رکھا جاتا ہے، کون ان کی پروموشن نہیں ہونے دے رہا؟ سر یہ سب سے پہلے تو ہاسپٹلز کی انتظامیہ کی نااہلی ہے کہ ان کی پروموشن لسٹ منسٹری نہیں بھیجی جاتی۔ اگر کچھ کی بھیجی جاتی ہے تو اس پہ عمل منسٹری نہیں کرتی۔ اب تک جو پیمز میں تقریباً 25 سال ہو گئے کہ گریڈ 16، 17 اور 18 ان کی پروموشن نہیں ہوئی۔ ان میں سے بہت سے نرسز جو ہے سر جب سے پیمز بنا ہے ان کی پروموشن آج تک نہیں ہوئی، اور وہ بیچاری اسی ایک سکیل میں ریٹائرڈ بھی ہو چکی۔ رکاوٹ کون ہے؟ کیوں نہیں ان کو ترقی دی جا رہی؟ سر رکاوٹ ہیلتھ منسٹری ہے، وہ خود بھی اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہی، اوپر سے جو اپنا ہاسپٹل انتظامیہ ہیں وہ لسٹیں ہی نہیں بھیج رہی کہ یہ پروموشن لسٹیں ہیں، اور پھر اس کو پرسو بھی نہیں کیا جا رہا ہاسپٹل انتظامیہ کی طرف سے۔ جو مسلسل نرسز ہیں ان کو شکایت اپنی انتظامیہ سے ہے سب سے پہلے۔ اچھا زیاد قاضی صاحب یہ بتائیے کہ پولی کلینک اور پیمز میں ادویات چوری کا ایک عام دھندا تھا، پرائم منسٹر عمران خان کے دور حکومت میں کیا یہ دھندا رکا یا جاری ہے؟ سر کرپشن کا دھندا تو کچھ حد تک رک چکا ہے، لیکن دوائیاں جو آ رہی ہے وہ غیر معیاری ہے، جس کی وجہ سے ڈاکٹرز بھی پریشان ہیں۔ جو ان کو ہاسپٹل میں دوائیاں فری دی جا رہی ہے، مریض
اس سے ٹھیک نہیں ہو رہا اور ان کا کام بڑھتا جا رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ جناب زیاد قاضی صاحب۔ جناب وزیر اعظم صاحب، ہماری آپ سے التجا ہے کہ آپ کی نیت پہ قوم کو کوئی شک نہیں ہے، آپ کے بہترین اقدامات کو آپ کے نیچے والا عملہ جو ہے وہ بدترین اقدامات میں بدل دیتا ہے۔ پیمز اور پولی کلینک میں اصلاحات کی ضرورت ہے، وہاں مزید ڈاکٹروں کو بھرتی کرنے کی ضرورت ہے، مزید نرسوں کو بھرتی کرنے کی ضرورت ہے، ان کی پروموشن ہونے کی ضرورت ہے، معیاری ادویات کی فراہمی کی بہت ضرورت ہے۔ جناب ہمیں امید ہے کہ آپ اس سلسلے میں ضروری اقدامات کریں گے تاکہ آپ کے نیچے عملہ موجود جو ہے آپ کے بہترین اقدامات کو بہترین ہی رہنے دے، ان کو بدترین نہ ہونے دے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔